नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व नाज़रीन किराम व सामिईन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बिना ताख़ीर के सबक शुरू करेंगे। तो हमारे जितने भी मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम हैं और नए आने वाले व्यूअर हैं, उन सब से मैं ये दरख्वास्त करूँगा कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन को दबा दीजिए। इस तरह हमारी हर नई आने वाली वीडियो अब तक आसानी के साथ और जल्द से जल्द पहुँचेगी। हमारी वीडियोज़ को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। आपके लाइक और शेयर करने से हमारी हौसला अफजाई होगी, और आपके शेयर करने से ये भी होगा कि जितने भी लोग इन वीडियोज़ को देखेंगे उनको भी सवाब मिलेगा, आपको भी सवाब मिलेगा। जज़ाकल्लाहु खैरा। तो बिना ताख़ीर के हम सबक शुरू करते हैं। उम्मीद है आपने पिछले सारे सबक अपने पढ़े सुन लिए होंगे, याद भी कर लिए होंगे अच्छे तरीके के साथ। तो मेन बात यही है कि आपने हरूफ में फ़र्क करना है और आपने हरकत को अच्छे तरीके के साथ पढ़ना है। अगर आप हरूफ में फ़र्क करना जान चुके हैं, हरकत को सही तरीके से आप पढ़ना जान चुके हैं, तो फिर आप आगे चलिए, तो आगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। सबक नंबर 5 है तनवीन के बारे में। दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को तनवीन कहते हैं। जिस हर्फ पर तनवीन हो उसे मुनव्वन कहते हैं। तनवीन नून साकिन होता है जो कलमे के आखिर में आता है, इसलिए तनवीन की आवाज़ नून साकिन की तरह होती है। जैसे हमज़ा दो ज़बर अन, असल में ये था हमज़ा नून ज़बर अन। हमज़ा दो ज़ेर इन, असल में ये हमज़ा नून ज़ेर इन था। हमज़ा दो पेश उन, असल में ये हमज़ा नून पेश उन था। तनवीन के हिजे इस तरह करे, मीम दो ज़बर मन, ये देखें मीम नून ज़बर मन, इस तरह आवाज़ आएगी। मीम दो ज़ेर मिन, मीम दो पेश मुन, मन मिन मुन। यहाँ पर लिखा हुआ है कि ज़बर की तनवीन के बाद कहीं अलिफ और कहीं या लिखा जाता है, हिजे करते वक्त इसका नाम ना लें। तो बिना ताख़ीर के आगे पढ़ते हैं। ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तिन, ता दो पेश तुन, तन तिन तुन। तो दो ज़बर तन, तो दो ज़ेर तिन, तो दो पेश तुन, तन तिन तुन। अब ये देखें, ता के आगे जो अलिफ लगा हुआ है ना, ये ग्रीन कलर का है, तो यहाँ पर भी ये अलिफ ग्रीन कलर का है। तो यहाँ पर यही मुराद है कि आपने इस अलिफ को नहीं पढ़ना, यानी कि ता अलिफ दो ज़बर तन नहीं कहना। ये तो आ के आगे भी अलिफ है, ये भी ग्रीन कलर का है, तो यहाँ पर जो अलिफ है ये भी ग्रीन कलर का है। अब इसी तरह जन जिन जुन, रन रिन रुन, वन लिन लुन, सन सिन सुन, सन सिन सुन, सन सिन सुन। अगर आप अपने बच्चों के लिए ट्यूटर का बंदोबस्त करने वाले हैं कुरान पाक के लिए, तो बिल्कुल ही ना करें। हम आपके बिल्कुल सामने वीडियोज़ शेयर करते हैं, वीडियोज़ अपलोड करते हैं, तो यही वीडियोज़ ही आपके बच्चे के लिए काफ़ी है। इसमें हम बहुत ही आसान और सहल तरीके के साथ समझाने की कोशिश करते हैं। बस आपका वहाँ पर आप यानी कि पैसे भरेंगे, वहाँ पर आप यानी कि उनसे टाइम लेंगे, तो यहाँ पर ये आपको बिल्कुल आपके सामने है, आपके मोबाइल में है, बिल्कुल आपके आंखों के सामने ही बच्चा पढ़ेगा और अच्छे और अहसन तरीके के साथ पढ़ेगा। आप भी इसको पढ़ सकते हैं, आपके घर वाले भी पढ़ सकते हैं आसानी के साथ। तो ये बिल्कुल ही अच्छी चीज़ है कि ये वीडियोज़ आप अपने घर में आसानी के साथ आप अपने बच्चों को भी सिखा सकते हैं।
کیونکہ ہمارا جو پڑھانے کا طریقہ ہے الحمدللہ یہ بہت ہی آسان اور سہل ترین ہے، یعنی کہ بالکل ہی سہل ہے، آسان ہے۔ تو اس میں آپ آسانی کے ساتھ اپنے بچوں کو یعنی کہ اچھے طریقے کے ساتھ تجوید یاد کروا سکتے ہیں۔ تو اسی طرح باقی حروف میں آپ نے فرق بھی کرنا ہے۔ اب دیکھیں دال کے آگے یا لکھی ہوئی ہے، یہ یا بھی وہی اضافی یا ہے، اس کا یعنی کہ اس کو ہم دال یا دو زبر دن نہیں پڑھیں گے، ہم دال دو زبر دن پڑھیں گے۔ دال دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، دن دن دن، ضاد دو زبر ضن، ضاد دو زیر دن، ضاد دو پیش دن، ضن دن دن۔ مین بات یہی ہے کہ آپ نے حروفوں کے درمیان فرق کرنا ہے، باقی سیم ہے، کن کن کن، قن قن قن، ہن ہن ہن، حن حن حن۔ اب یہ دیکھیں ان ان ان۔ اب یہ دیکھیں یہ جس طرح عین کا یہ والا حصہ ہے، یہ والا حصہ، اسی طرح ہی یہ حصہ بنا ہوا ہے۔ تو اب آپ نے یہاں پر پہچان کرنی ہے کہ یہاں پر حمزہ ہے، یہ حمزہ ہے اور یہ عین ہے، اس چیز میں آپ نے فرق کرنا ہے۔ عن عن عن۔ باقی آگے آسان ہی ہیں، تو ہم سبق نمبر 6 شروع کرتے ہیں۔ لکھا ہوا ہے کہ اس سبق کو ہجے اور رواں دونوں طریقوں سے پڑھیں، حرکات، تنوین اور تمام حروف بالخصوص حروف مستعلیہ کی درست ادائیگی کا خاص خیال رکھیں۔ ہجے اس طرح کریں، مالک ان کے ہجے میم زبر ما، لام زیر لی، مالی، کاف دو پیش کن، مالی کن۔ تو اس طرح آپ نے ہجے کرنے ہیں۔ دیکھیں نون زبر نا، زا زبر زا، نازا، لام زبر لا، نازالا، خا زبر خا، لام زبر لا، خالا، قاف زبر قا، خلقا، صدقا، یدکا، بلغا، طبعا، جعل، فعل، نظر، ذکر، کسب، ابیلی۔ را پیش رو، سین پیش سو، رسو، لام پیش لو، رسولو، صاد پیش سو، حا پیش حو، صحو، فا پیش فو، صحفو، ثلثو، سدسو، حرمو، ربع یا ربعو، ربع، حمیدہ، خاطفہ، مالکی، تازیدی، تاجیدو، یالیجو، قاف پیش قو، تا زیرتی، قوتی، لام زبر لا، قوتیلا، سین پیش سو، حمزہ زیر ای، سوئی، لام زبر لا، سوئیلا، قاف پیش قو، را زیر ری، قوری، حمزہ زبر آ، قوریآ، قمری، کبارو، حشیرہ،
اب یہ دیکھیں، اب آپ یہ توجہ کریں، یہ خا ہے، یہ بلیو کلر کا ہے، قاف یہ بھی بلیو کلر کا ہے، صاد بلیو کلر کا ہے، قاف یہ بھی بلیو کلر کا ہے۔ اب ہم آپ کو سبق نمبر 1 کی طرف لے کر چلتے ہیں۔ یہ دیکھیں، حروف مفردات یعنی حروف تہجی 29 ہیں۔ ان 29 حروف میں 7 حروف ایسے ہیں جو ہر حالت میں پر یعنی موٹے پڑھے جاتے ہیں۔ انہیں حروف مستعلیہ کہتے ہیں اور وہ یہ ہیں: خا، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف۔ ان کا مجموعہ خصہ ضغط قذ ہے۔ اب آپ یہ حروف یاد کر لیں۔ اب یہی حروف آپ ادھر دیکھیں گے کہ چھٹی تختی میں یہی حروف جو ہیں یہ بلیو کلر کے ہیں۔ خا، خا بھی تھا، قاف، قاف بھی تھا، صاد یہ بھی تھا، غین یہ بھی تھا، طا یہ طا ہو گیا، ظا ہو گیا، یہ سارے حروف اس میں تھے، اسی وجہ سے یہ بلیو کلر کے ہیں۔ اور یہاں پر یہ بلیو کلر کیوں دکھایا جا رہا ہے کہ آپ نے ان حروف کو پر کر کے پڑھنا ہے اور ان حروف کا بھی خیال رکھنا ہے۔ یہ لکھا ہوا نا، حرکات، تنوین اور تمام حروف بالخصوص حروف مستعلیہ کی درست ادائیگی کا خاص خیال رکھیں۔ تو یہ حروف جو بلیو کلر کے ہیں یہ حروف مستعلیہ کے ہیں، یعنی کہ ان کو ہر حال میں پر یعنی موٹا پڑھا جائے گا، اسی وجہ سے یہ ہائی لائٹ ہوئے کھڑے ہیں، مطلب بلیو کلر کے ہیں۔ تو ہم تھے یہاں پر حشیرہ، احدن، مرضن، حمزہ زبر ا، ح زبر ح، آح، دال دو زبر دن، آحدن۔ اب یہ الف جو ہے یہ اضافی ہے۔ میم زبر ما، را زبر را، مارا، ضاد دو زبر ضن، مرضن۔ عملاً، ہدن، طون، قورن، مسادن۔ اسی طرح آپ نے یہ سارے حروف یاد کرنے ہیں، سارے حروف پڑھنے ہیں۔ تو یہ اب یہ دیکھیں کہ آپ کو آہستہ آہستہ بڑے حروفوں کی طرف لے کر جائیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ تو پہلے صرف آپ کو حروف تہجی پڑھائے، اس کے بعد آپ کو بغیر حرکات کے حروف کی پہچان کا طریقہ بتایا گیا کہ حروف اس طرح لکھے جاتے ہیں تو ان کے آدھے حصے چھوڑ دیے جاتے ہیں، آدھے حصے یعنی کہ لکھے جاتے ہیں، جیسے سبق نمبر 2 میں ہے۔ تو ان کو آپ حروف کی پہچان کریں۔ تو آگے پھر حرکات بتائی گئیں، پھر تنوین آ گئی۔ تو اب یہاں پر باقاعدہ طور پر یعنی کہ باقی ساری چیزیں جو پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں وہ ساری اس میں آ گئیں۔ تو میں آخری لائن پڑھا دیتا ہوں: نافار، صمد، غضب، لاعب، اذن، کتب، درجۃ، قرادۃ، علقۃ، سفرات، شجرات، قطرات۔ اس طرح آپ نے پڑھنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو صحیح طور پر پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو میں آپ سے پھر سے یہی درخواست کروں گا کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ جتنے بندوں تک ہماری ویڈیوز پہنچیں گی تو آپ کی شیئر کردہ ویڈیوز تو آپ کو بھی ثواب ملے گا اور اسی طرح ان کو بھی ثواب ملے گا اور ہمیں بھی ثواب ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔